السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اما بعد فاعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اذ قال لقمان لابنہ وهو یعظہ یا بنی لا تشرک باللہ ان الشرک لظلم عظیم۔ ساڑھے نصیب اللہ پاک کی ذات نے بڑے اچھے بنائے کہ سانو اللہ رب رحمان نے شرک کو بچایا، جس میں اللہ پاک نے ظلم عظیم آکھیا ہے، انہیں کو اللہ دی ذات پاک نے سانو محفوظ رکھیا ہے، یہ اس کا احسان۔ اور سارے انبیاء علیہ السلام نے جس چیز تو لوگاں نو منع کیتا ہے اور جس چیز تو لوگاں نو روکیا ہے اور جس چیز دی تردید کیتی ہے، اللہ دی ذات پاک نے سانو اس چیز تو الحمدللہ محفوظ رکھیا ہے اور سانو بچایا ہے۔ اور جدے نال ایمان تباہ ہوتا ہے اور ایمان ضائع ہو جاتا ہے اور اعمال تباہ ہو جاتے ہیں اور انسان کی دنیا اور آخرت خراب ہو جاتی ہے، اللہ کریم نے اس عظیم بیماری کے کولوں سانو اپنی رحمت نال محفوظ رکھا۔ محترم اور معزز سامعین کرام، اللہ احکم الحاکمین نے قرآن کریم کے اندر ارشاد فرمایا، الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانهم بظلم اولئک لهم الامن وهم مہتدون۔ اللہ احکم الحاکمین وہ لوگ جو ایمان لے آئے اور ایمان لے آن کے بعد انہاں اپنے ایمان کے اندر ظلم نو خلط ملط نہیں کیتا، ظلم دی ملاوٹ نہیں کی۔ وَلَمْ يَلْبِسُوا ایمانَهُم بِظُلْمٍ، اپنے ایمان کے اندر ظلم نو ملن نہیں دیتا، ملاوٹ نہیں ہون دیتی۔ اولئک لہم الامن، انہاں واسطے امن ہے اور انہاں واسطے سکون ہے اور انہاں واسطے اطمینان ہے، انہاں واسطے راحت ہے، انہاں واسطے چین ہے، انہاں واسطے قرار ہے، انہاں واسطے بہار ہے۔ وَهُمْ مُهْتَدُونَ، اور وہ لوگ ہی ہدایت یافتہ ہیں۔ پاک پیغمبر علیہ السلام کی ذات پاک نے قرآن پاک کی اس آیت کو جس وقت تلاوت فرمایا، پاک پیغمبر علیہ السلام کی ذات گرامی نے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے سامنے جدوں قرآن پاک کی اس آیت کو پڑھیا اور سید الانبیاء علیہ السلام کی ذات پاک نے جدوں اس جنتی جماعت کے سامنے قرآن پاک کی اس آیت کو پڑھیا تلاوت کیتا تو صحابہ کرتے اللہ کے پاک پیغمبر علیہ السلام وہ کیڑا ظلم ہے
ਜਿਹੜਾ ਸਾਡੇ ਅਮਾਲ ਨੂੰ ਤਬਾਹ ਕਰ ਦੇਗਾ, ਸਾਡੇ ਈਮਾਨ ਨੂੰ ਸਾਇਆ ਕਰਨ ਵਾਲਾ, ਸਾਡੇ ਅਮਾਲ ਨੂੰ ਤਬਾਹ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਕਿਹੜਾ ਜ਼ੁਲਮ ਹੈ। तो आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया इन्न शिरक लजुल्मुन अज़ीम, वो शिरक है जेड़ा अमल सारे ज़ाया कर देता है, अमाल सारे तबाह कर देता है। मेरे अज़ीज़ों और भाइयों, अल्लाह सुब्हानहू व तआला की ज़ात पाक ने पाक पैगंबर अलैहिस्सलाम ने हुक्म फरमाया। अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं अशरकत लयहबतन्न अमलुका वतकुनन्न मिनल खासिरीन। ऐ मेरे प्यारे हबीब अलैहिस्सलाम, अगर रसूल मुअज़्ज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शिरक करना तो दरकिनार, शिरक के करीब जाना तो दरकिनार, सारी कायनात के सरदार अलैहिस्सलातु वस्सलाम दी ज़ात पाक दे दिल मुबारक दे अंदर कदी शिरक दे बारे तसव्वुर भी पैदा नहीं होया। अल्लाह करीम ने आपको एडा साफ और शफाफ दिल अता फरमाया और अल्लाह करीम ने नबी मुकर्रम अलैहिस्सलाम को इतना बेमिसाल के बाकमाल के लाजवाब अकीदा और दीन और तालीम और शरीयत और दस्तूर अल्लाह रब गफूर ने अता फरमाया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात गिरामी थे अल्लाह पाक ने इस सानू बात फरमाई, सानू समझाने वास्ते, सबक देने वास्ते, साडी इस्लाह वास्ते फरमाया मेरे हबीब अलैहिस्सलाम ला इन अशरकता, अगर तुसा भी शिरक कीता ला यहबतन्न अमलुका, मैं तुहाडे सारे अमाल ज़ाया कर देंगा और तुसी खसारा पाने वालियां विच हो जाओगे। ये है लफ्ज़ी तर्जुमा, मगर हज़रत मौलाना सैयद अब्दुल मजीद नदीम शाह साहब बड़ा प्यारा तर्जुमा करते होंगे सन, कमाल दर्जे दा तर्जुमा, और इस अंदाज दे नाल तर्जुमा करना लइन अशरकत लयहबतन्न अमलुक वलतकूनन्न मिनल खासिरीन। मेरे प्यारे हबीब, अगर आपने मेरी मोहब्बत मेरी दोस्ती में फर्क डाला तो मैं नाराज हो जाऊंगा। वला तकूनन्न मिनल खासिरीन, तो फिर मेरा मनाना आपको मुश्किल हो जाएगा, मेरा मनाना आपको मुश्किल हो जाएगा। बरादरम अजीजम मोहतरम मुकर्रम मुबल्लिग़ इस्लाम जनाब अदील अहमद साहब दरगाही हफ़िज़हुल्लाह ताला बहुत अल्लाह की रहमत दे नाल और उसकी तौफीक दे नाल रब दी तौहीद दा असीम मुबल्लिग़ है, पाक पैगंबर अलैहिस्सलाम दी हदीस दा असीम मुबल्लिग़ है और दीन दा बहुत बड़ा खतीब है और इस्लाम दा बहुत बड़ा पहरेदार है और थोड़ी उम्र के अंदर अल्लाह पाक ने ज़्यादा खूबियाँ और ज़्यादा इल्म दी दौलत के नाल नवाजा है। ज़ालिका फ़ज़्लुल्लाह युतीह मन यशा वल्लाहु ज़ुल फ़ज़्लिल अज़ीम, हाज़ा मिन फ़ज़्ल रब्बी, ये मेरे रब दा फजल है जिहदे उत्ते हो जाए, मालिक दे फैसले ने, मालिक दी करम नवाजी है। मेरे अज़ीज़ों बुजुर्गों और दोस्तों, हज़रत लुकमान अपने पुत्र दे नाल कैसे प्यारे अंदाज नाल बात करदे ने पे इस क़ाल लुकमान लिब्निही व हुवा याइज़ुहु या बुनय्या ला तुशरिक बिल्लाह या बुनय्या ला तुशरिक बिल्लाह। हज़रत लुकमान दे अल्फाज, तेरे पुत्र मैं तेरे वाज कर रहा, नसीहत कर रहा, मत दे रहा, मैं तेरी इस्लाह फरमा रहा, ला तुशरिक बिल्लाह, अल्लाह दी ज़ात में शिरक नहीं करना, अल्लाह दी ज़ात में शिरक नहीं करना, क्योंकि शिरक बहुत बड़ा जुर्म है, शिरक बहुत बड़ा जुर्म है। बड़े प्यार दे नाल, बड़ी मोहब्बत दे नाल, बड़े प्यारे अंदाज दे नाल, बड़े प्यारे अल्फाज दे नाल, बड़ी ख्याल खाई और हमदर्दी दे नाल, बड़े दर्दमंदाना अंदाज दे नाल बात में कर दे। हज़रत
बड़ी बीमारी है शिरक और ਇਹਦੇ ਕੋਲੋਂ ਇਹਦੀ ਤਰਦੀਦ ਕੀਤੀ ਜਾਏ ਇਹਦੀ ਤਰਦੀਦ ਕੀਤੀ ਜਾਏ बड़े प्यारे अंदाज नाल बड़ी हिकमत अमली के नाल और बड़े अखलाक ते बड़ी नरमी के नाल इस वास्ते तौहीद बड़ी करम तौहीद वास्ते मेरे दोस्तों तबीयत नरम होनी चाहिए और दलाइल गर्म होने चाहिए दलाइल गर्म और तौहीद बड़ी है ना इसे अभी अपने वाली बात करके कह रहे हैं मैं अदील नहीं हजरात बात करीब करते थोड़ी जी और इको जी हमारी आवाज जज़ाकुमुल्लाह मेरे दोस्तों बहुत बड़ा अंदाज प्यार ते मोहब्बत शुक्रिया थोड़ी जी अकीदी बात करते वाले सीटी नहीं बदली इस काल लुकमान इब्ने ही वहुवा या बुनैया ला तुशरिक बिल्लाह मेरे पुत्र रब दी जात नाल शिरक नहीं करना शिरक बहुत बड़ा जुल्म है ते सैयद अब्दुल गनी शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह दा मैं बात सुनिया बयान सुनिया कैसे सुनी बड़े प्यारे अंदाज नाल फरमाते हैं फलां काम करना भी बड़ा बड़ा जुर्म है फलां बड़ा बड़ा जुर्म है फलां बड़ा बड़ा जुर्म है फलां काम करना बड़ा बड़ा जुर्म है ऐ भी जुल्म है आ भी जुल्म है इन्हां जुल्मां तो इन्हां सारे जुल्मात तो बचना चाहिए सारे जुल्मात तो परहेज करना चाहिए तमाम जुल्मात तो परहेज करना चाहिए नाल ही शाह जी रहमतुल्लाह अलैह फरमान लगे सब तो बड़ा जुल्म है अपने रहमान नू नाराज करना मालिक दा किसी नू शरीक बनाना खालिक के कायनात फरमाते ने मैं कल्ला मेरा कोई शरीक नहीं मैं वहदाहु ला शरीक हां मालिक के कायनात फरमाते ने मैं वहदाहु ला शरीक हां ला शरीक ला फरमाया उसका कोई शरीक खालिक के कायनात का कोई शरीक नहीं ला शरीक ला उसका कोई शरीक नहीं मेरे दोस्तों और बुजुर्गों दोस्तों ध्यान करना जरा खालिक के कायनात ने फरमाया लोगों मैं वहदाहु ला शरीक हां मेरा कोई शरीक बस शुक्रिया मेरा कोई शरीक नहीं ला शरीक ला इस वास्ते अल्लाह के जुमले बड़े प्यारे लगते हैं सारी कायनात के सरदार अहमद मुज्तबा मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया जो बंदा मेरे दोस्तों वज़ू करता अल्फाज सुनना अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीक लह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अल्लाहुम्मा जअलनी मिनत तव्वाबीन व जअलनी मिनल मुततahhirin पाक पैगंबर अलैहिस्सलाम दी साथ पाक ने दुआ दसी है वज़ू करन तो बाद जेड़ा बंदा ये अल्फाज कह लेंदा है अपनी जुबान विचों अदा कर लेंदा है पाक पैगंबर अलैहिस्सलाम इरशाद फरमांदे ने कायनात दा रब ओदे वास्ते जन्नत दे 8 दरवाजे खोल देंदा है पाक पैगंबर अलैहिस्सलाम ने फरमाया अल्लाह पाक ओदे वास्ते जन्नत दे 8 दरवाजे खोल देंदा है इस वास्ते की जुमला कैसा प्यारा है अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीक लह या अल्लाह तू अल्लाह है अल्लाह तेरा कोई शरीक नहीं वहदहु ला शरीक लह वहदहु ला शरीक लह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम अल्लाहुम्मा जअलनी मिनत तव्वाबीन व जअलनी मिनल मुततahhirin जेड़ा बंदा ये दुआ पढ़ लेंदा है सरकार फरमांदे ने परवरदिगार जन्नत दे 8 दरवाजे खोल देंदे और जो मस्जिद जाना है देखो मस्जिद दाखिल होना है तो आस
आबाद वाले हजरत मौलाना हाफिज अब्दुल मन्नान साहब वसीराबादी रहमतुल्लाह अलैह की मस्जिद के अंदर अपना शहर के अंदर आने वाले अल्लाह पाक हाफिज साहब का ये शहर जेड़ा सारा दीन वाला बना दे और हाफिज साहब की कब्र को अल्लाह जन्नत की क्यारी बना दे। मौलाना उस्ताद चीमा साहब मेरे एक गल दस रहे सन हाफिज साहब रहमतुल्लाह अलैह ने किसी ने पूछा हाफिज अब्दुल मन्नान साहब वसीराबादी रहमतुल्लाह अलैह ने सवाल करने वाला सवाल करता है हजरत हाफिज साहब ਤੁਹਾਡਾ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਦੋਸਤ ਕਿਹੜਾ ਹੈ? ਹਾਫਿਜ਼ ਸਾਹਿਬ ਤੁਹਾਡਾ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਿਆਰਾ ਕਿਹੜਾ ਹੈ? ਕਿਹਦੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡੀ ਮੁਹੱਬਤ ਤੇ ਕਿਹਦੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡੀ ਦੋਸਤੀ ਹੈ? ਹਾਫਿਜ਼ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਅਲਫਾਜ਼ ਸੁਣ ਲਓ ਵਜ਼ੀਰਾਬਾਦੀਓ। ਹਾਫਿਜ਼ ਸਾਹਿਬ ਫਰਮਾਨ ਲਗੇ ਜਦੋਂ ਦਾ ਰੱਬ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਹੈ ਕੁਰਾਨ ਦੇ ਨਾਲ ਦੋਸਤੀ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਪਾ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਹੋਰ ਦੋਸਤ ਬਣਾਉਣ ਦਾ ਤਸੱਵਰ ਹੀ ਕਦੀ ਨਹੀਂ। ਕੁਰਾਨ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕੁਰਾਨ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਕੁਰਾਨ ਨਾਲ ਪਿਆਰ कुरान पाक नाल मोहब्बत इस वास्ते मेरे दोस्तों और अजीजों और भाइयों सुनो अल्लाह रब रहमान दी साथ पाक दे कुरान पे गौर करो ते नबी अलैहि सलाम दे फरमान पाक पे गौर करो। मस्जिद के अंदर आना है तो आज सुन लो जरा सैयद कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी साथ ने दुआ दसी है अल्लाह ने ताले जान दी वो जो आपा पैगंबर
हजरात तवज्जो फरमाना एक मंजूर है 100 तंदूर है केड़े केड़े पासे होवा ध्यान करना जरा खामों की धूप हो या फिर हवाएं तेज चलती हो मेरे इस आशियाने को अल्लाह का नाम काफी है तपती ध्यान करना वलीला बादियों तपती रेत पे लेट कर तपती रेत पे लेट कर बोले बिलाले हबशी हजारों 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 गम मिटाने को अल्लाह का नाम काफी है इस वास्ते मेरे दोस्तों और बुजुर्गों अल्लाह सुब्हानहू व तआला की सात बात जिस बात का तज़किरा फरमाने ने मालिक के कायनात ने ऐलान फरमाया रब तआला फरमाने ने लोगों शिर्क के करीब नहीं जाना सुनना जरा सदके जावा पाक पैगंबर अलैहिस्सलाम की साथ पाक दा फरमान पाक नहीं सुन लो नबी अलैहिस्सलाम अपने एक सहाबी नूं मेरे दोस्तों बात करते ने अपने सहाबी बात फरमा रहे ने ते की फरमान ला तुशरिक बिल्लाह ला तुशरिक बिल्लाह पाक पैगंबर अलैहिस्सलाम ने फरमाया मेरे सहाबी अल्लाह की साथ ना शिरक नहीं करना ला तुशरिक बिल्लाह अल्लाह की जात ना शिरक नहीं करना अगर के तेरा कीमा बना दिता जाए तेनू चला दिता जाए तेनू साड़ दिता जाए तेनू कत्ल कर दिता जाए कत्ल होना गवारा कर ले पर अल्लाह की साथ ना शिरक गवारा ना करी सारे दुआ अल्लाह हर मुसलमान को शिरक को बचाए अल्लाह करीम ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया रब कायनात फरमाए इन्नल्लाह ला यगफिरु अन युशरका बिही व यगफिरु मा दून ज़ालिका लिमन यशा खालिक कायनात फरमाते हैं अल्लाह शिर्क को अल्लाह पाक ने माफ नहीं करना शिर्क को अल्लाह पाक ने माफ नहीं करना बाद में फरमाया मैं शिर्क को माफ नहीं करना शिर्क को सुना जिन्हों चाहा मैं सारे गुनाह माफ फरमा दूं फरमाना जरा खालिक के कायनात ने फरमाया शिर्क को मैं माफ नहीं करना शिर्क तो इलावा जिन्हों चाहा सारे गुनाह दे माफ फरमा दिया हदीस कुदसी है पाक पैगंबर अलैहिस्सलाम ने फरमाया खालिक के कायनात फरमाने ऐ बनी आदम अगर तू इस अंदाज दे नाल मैनू मिले कि जमीन तो लगे आसमान तक तेरे गुनाह ही गुनाह हो मगर उन्हां विच शिरक ना होवे ते मैं सारे माफ फरमा दूंगा अल्लाह हर मुसलमान नू शिरक दे कोलों बचा मेरे दोस्तों और बुजुर्गों एक होर जगह पे अल्लाह सुब्हानहू व तआला की साथ पाक ने फरमाया अल्लाह करीम ने इन्नहु मन युशरिक बिल्लाह फक़द हर्रमल्लाहु अलैहिल जन्नह बल्कि कायनात फरमाने जिन्हें मेरे नाल शिरक कीता मैं ओदे उत्ते जन्नत नू हराम करार दे दिता है मेरे दोस्तों मैं गुजारिश करांगा दरखास्त करांगा अपील करांगा खुदारा मेरी अपील शिरक वाले पासे ना जाना शिरक का कभी सोचना भी ना मैं कम कर लवा थोड़ा जहा शिरक कर लवा फिर की हो जाएगा ना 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 औलाद मिले ना मिले शिफा मिले ना मिले रिज़्क़ मिले ना मिले इज्जत मिले ना मिले वकार मिले ना मिले लोग जहान सारे दिन दुख उठाने गवारा कर लिया मगर मालिक की साथ के नाल शिरक गवारा ना करया ये भी गल सुन लो ये कभी हो नहीं सकता तुसी शिरक तो बचो तुहानू करार ना मिले शिरक तो बचो पहाड़ ना मिले
عرش والا تہاڈا اے جہان تے معاشر دا میدان چمکا نہ دے، یہ ہو ہی نہیں سکدا۔ آسمان تو آواز ہوندی ہے شرک تو بیزار ہو جا، چین بھی تیرے واسطے، قرار بھی تیرے واسطے، اور جنت وچ سدا دی بہار بھی تیرے واسطے۔ اللہ سونیا ہر مسلمان نو شرک کرو بچا، آنکھوں مل کے آؤ۔ مولانا شاید تھوڑی جی آواز کھول دیا جی، رجل فرمانا خالق کائنات کا اعلان اللہ سبحانہ و تعالی کی ساتھ پاک نے فرمایا شرک دے قریب نہیں جانا۔ آنا جنت کیسی، اللہ اکبر، ایسی سونی جنت دے بارے پاک پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا مالا عین الرات ولا اذن سمعت۔ صدقے جاواں پاک پیغمبر علیہ السلام کی ساتھ پاک کا فرمان سننا لگا۔ آپ نے جنت کے بارے فرمایا مالا عین الرات ولا اذن سمعت ولا خطر علی قلب بشر۔ پاک پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا ایہو جی جنت کہ جھیڑی جناب، ایہو جی جنت جھیڑی مالا عین الرات کسے آنکھ نے دیکھی نہیں اور کسے کان نے سنی نہیں، اور ایہو جی جنت کے کسے بشر دے دل دے اندر او دا تصور بھی پیدا نہیں ہویا۔ سنن نالوں ویکھن نالوں تصورات دے نالوں بھی بلند و بالا جنت۔ او جنت حرام ہے اودے اُتے جن نے شرک کیتا، ایہو جی جنت ایہو جی جنت حرام ہو جائے گی جن نے رب دی ذات نال شرک کیتا۔ کہ آؤ ملے گی کنہاں سنو قرآن پاک ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا تتنزل علیہم الملائکہ الا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنہ۔ وہ لوگ جنہاں آکھیا رب ساڈا اللہ ہے، پھر اودے تے قائم ہو گئے، اودے تے پکے ہو گئے، اودے تے قائم ہو گئے، اودے تے پکے ہو گئے۔ قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جميعا۔ ترجمہ کرنے والا کرتا ہے میری رحمت کا، بلکہ کائنات کی بات کا ترجمہ میری رحمت کا دریا وجدا، دریا بھی بے بہا وجدا، میرے در تے آ کے بہ جاؤ، میری رحمت لٹ کے لے جاؤ۔ تسی جرمان دا اقرار کرو، میری رحمت دا انتظار کرو، میں معاف کرا، میں معاف کرا، میں پاپیاں دے دل صاف کرا، تیری ہر ایک معاف خطا کرا، نال جنت دے ٹکٹ عطا کرا۔ او تو نہ منگے انسان نہیں، میں نہ دوا رحمان میرا مالک ہے، میرا مالک سونا کتنا مہربان اور کس قدر قدردان ہے اللہ سبحانہ و تعالی دا فیصلہ سن لو۔ ساڈا مالک کتنا مہربان، لا یفعل اما یسأل، لا یسأل اما یفعل وهم یسألون۔ اللہ تیرے قرآن تو صدقے جاواں، مالکا تیرے رحمان ہم پیارے رحمان تیرے حکم تو صدقے جاواں، لا یسأل اما یفعل وهم یسألون۔ فرمایا میرا تعارف سن لو، میری پہچان سن لو، میں کون ہاں، آؤ دسا میں کون ہاں، آؤ تمہیں اپنے عرفان کرواواں، تمہیں اپنی پہچان کرواواں۔ اللہ جی دسو
تین مسالہ منیا اساں نو رحمان منیا اس مالک سونے نو منیا قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد لم یلد ولم یولد رب نے توحید والی کار چھڈی حد بالا مہربان کولو قادے لئی سنگ میں شہنشاہ نو چھڈ کے فقیراں کولو منگ میں ساڈے نال رکھنا ایویں حسد رب نے توحید والی کار چھڈی حد سکریاں نے دتی رب نو نوازیا 80 سال بعد ابراہیم نو نوازیا نبی جتھوں منگتے نے انہوں مار سٹ نبی جتھوں منگتے نے انہوں مار سٹ رب نے توحید والی کار چھڈی حد اور پیدا جے نہیں ہویا سونا تے میلاد کی منانا ہے سال بعد تو ساڈے اُتے فتوے کا دلانا ہے سوچ کے جواب دئی ہوشیار جات لامی اہلت ولم یولد اے بھی میری گل ہن سن لے ماں دیا چنیا خاکیاں دے گھر کدی نوری نہیں جمیا خاکیاں دے گھر کدی نوری نہیں جمیا مولویاں دی مت ماری لوکاں نال ود یا اللہ مولویاں سمجھ سپیکر نہیں سیٹ ہو رہا اللہ جانتا انہاں بندیاں نے سپیکر سیٹ کیتا ہے پر سیٹ نہیں ہو سکے حضرات جیڑی بات پڑھے گوش گزار کرنا چاہنا ساری کائنات کے سردار علیہ السلام دی ذات پاک نے میرے دوستو شرک دی ساری زندگی تردید کی تھی ہے پاک پیغمبر علیہ السلام کی ذات پاک نے شرک تو لوگوں کو بچایا لوگوں شرک دے نیڑے نہیں جانا لوگوں شرک دے قریب نہیں جانا لوگوں شرک دے نیڑے نہیں جانا اور پتہ ہے نا وہ جڑا وہ بادشاہ سی جنہیں آکھیا کہ ایتھے چڑھاوا چڑھان تو بغیر کوئی بندہ جا نہیں سکتا ایتھے جناب آ جڑا پوتے دے اوتے بھاویں مکھی چڑھا کے گزارے چڑھاوا ضرور چڑھانا ہے تو جان والے چار ایسا ایک نے جناب مکھی چڑھا کے تے اپنی جان بچا لی تجھے آکھیا میں مکھی بھی نہیں چڑھانی انہوں قتل کر دیتا گیا قتل تے ہو گیا پر جنت تے چلا گیا جان تے قربان کر چھڑی جان قربان کر چھڑی مگر ایمان بچا لیا جنت تے چلا گیا اور دوسرا میرے دوستو جان بچا لئی مگر ایمان برباد کروا لیا جہنم دے اندر چلا گیا اس بات پہ سارے خوش ہو جاؤ جیڑا دوستو شرک جہنم وال لے جاندا جیڑی توحید جنت وچ لے جاندی ہے اللہ سارے عقیدہ توحید عطا فرمائے اور عقیدہ توحید اتنی عظیم اور بہترین نعمت اور اتنی بے مثال با کمال تے لاجواب نعمت ہے اور یہ شرک ہے کہ اتنا برا ہے وہ تو خود نو بھی وارا نہیں کھاتا ایک پرندے نو بھی وارا نہیں کھاتا کہ میں شرک خود خود الفاظ اللہ یسجدو للہ الذی یخرج الخبا فی السماوات والارض ویعلم ما تخفون وما تعلنون کہنے لگا جناب میں دیکھیا جناب ایک عورت نو سجدہ پہلو کر دے رہے غیر اللہ دی پوجا عورت جیڑی ہوئی جناب او دے منن والے او جناب غیر اللہ دی پوجا پہ کر دے غیر اللہ دی پوجا پہ کر دے خود خود کہنے لگا اللہ یسجدو للہ او سجدہ اللہ نو کیوں نہیں کر دے جیڑا انہاں واسطے زمین وچوں انگوریاں اگاتا ہے جیڑا مالک کو کھلانا پلانا ہے اس مالک کو کیوں نہیں سجدہ کر اس مالک دی عبادت کیوں نہیں کر دے اس مالک نو سجدہ کیوں نہیں کر دے آؤ میرے دوستو اس اللہ ہی دی ذات نو سجدہ کرنا ہے جیڑا رب تو علاوہ کسی نو سجدہ کر دے تو شرک ہے سنو حدیث پاک دے الفاظ میرے پاک پیغمبر علیہ السلام دی
ذات پاک نے فرمایا آپ فرما دے رہے پاک پیغمبر علیہ السلام فرمائے لا ينبغي لأحد أن يسجد لأحد إلا اللہ آپ فرما دے کسی بندے واسطے ایک گل جائز ہی نہیں کسی بندے واسطے ایک گل جائز ہی نہیں کہ بندہ بندے کو سجدہ کرے بندے کا حق بنتا ہے کہ اللہ ہی نو سجدہ کرے اور میں سجدے نہ ہوں میرے پاک اسلام کا فرمان پا نبی علیہ السلام نے فرمایا ان اللہ لا ینام فرمایا اللہ پاک سوندے نہیں دھیان نال سن لو وزیر آبادیوں پاک پیغمبر علیہ السلام فرمانے نے اللہ پاک سوندے نہیں تے مالک نو سونا پھبدا وی نہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه فرمایا میں ہمیشہ زندہ ہاں اور ہمیشہ قائم ہاں آؤ میں دسا وزیر آباد دے لوگوں اللہ ہمیشہ زندہ ہے اور کسی نو ہمیشہ زندہ رہن نہیں دیندا اگلی گل سن لو وہ ہمیشہ قائم ہے اور کسی نو ہمیشہ قائم ہی نہیں رہن دیندا اے ساڈے رحمان دی پہچان ہے ہمیشہ تو ہے ہمیشہ رہے گا اور میں قرآن پاک کی ایک آیت اللہ سبحانہ و تعالی کی ذات پاک نے اور یاد کروا دی تھی وَالْأَوَّلُ وَالْآخِرُ وَالظَّاهِرُ وَالْبَاطِنُ مالک کائنات نے فرمایا وَالْأَوَّلُ وَالْآخِرُ وَالظَّاهِرُ وَالْبَاطِنُ مالک کائنات فرمانے اول بھی میں آخر بھی میں ظاہر بھی میں باطن بھی میں جدا ترجمہ ہے میں ادو نہیں ایسا جدو کچھ بھی نہیں سی میں ادو نہیں ہوا گا جدو کچھ بھی نہیں ہوگا سارے مالک کی پہچان اور اللہ کریم نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا رب العالمین فرمانے کل من علیہا فان ویبقا وجہ ربک ذو الجلال والاکرام اللہ دی توحید دا تذکرہ کرنا تو مالک ملک زمین سمانا میں ناچیز بچارا باج تیرے ہور جانا کوئی جتھے کراں گزارا تو مالک ملک زمین سمانا میں در تیرے تے آیا باتِ خیر سوالی تائی میرے پاک خدایا تو مالک ملک زمین سمانا تیری ذات الہی مینو کرتے ہو معاف میں دیندہ پھراں دہائی اللہ سانو سارے اپنی رحمت نال معاف فرما اللہ سانو سارے اپنی رحمت نال معاف فرما آؤ میرے عزیزوں اور بزرگوں جڑی بات تواڈے گوش گزار کرنا چاہنا میرے دوستو اللہ سبحانہ و تعالی شرک نو پسند نہیں کرتے شرک نو گوارا نہیں کرتے آؤ سنو ذرا رب تعالی کی ذات پاک نے قرآن پاک دے اندر 18 پیغمبراں دے نام لے کے فرمایا وَتِلْكَ حُجَّتُنَا آتَيْنَاهَا إِبْرَاهِيمَ عَلَىٰ قَوْمِهِ نَرْفَعُ دَرَجَاتٍ مَّن نَّشَاءُ إِنَّ رَبَّكَ حَكِيمٌ عَلِيمٌ وَوَهَبْنَا لَهُ إِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ كُلًّا هَدَيْنَا وَنُوحًا هَدَيْنَا مِن قَبْلُ وَمِن ذُرِّيَّتِهِ
ذَلِكَ هُدَى اللَّهِ يَهْدِي بِهِ مَن يَشَاءُ مِنْ عِبَادِهِ وَلَوْ أَشْرَكُوا لَحَبِطَ عَنْهُم مَّا كَانُوا يَعْمَلُونَ۔ اللہ کریم نے 18 پیغمبروں نے نام لے کے فرمایا۔ مولانا اجمل شاکر صاحب گل سننے والی ہے، مولانا عدیل صاحب توجہ فرمانا ذرا، معزز سامعین کرام، 18 پیغمبروں دے نام لے کے رب رحمان نے فرمایا اگر یہ شرک کر دے میں انہاں دے اعمال سایہ کر دیندا۔ رب دسنا یہ چاہندے نے مینوں شرک کسے حال وچ بھی بولو گوارا۔ اللہ ہر مسلمان کو شرک دے بولو بچا، جنہاں نے بچائی مزید بچا۔ دیکھو جنہاں نے قرآن سن لیا یہ بولو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کوئی قرآن پاک سنتا ہے، مولانا اجمل شاکر صاحب کولو، کوئی عطیل صاحب کولو، کوئی جناب حافظ عبدالستار صاحب کولو، کوئی حافظ عبدالغفار صاحب کولو، کوئی عبدالجبار صاحب کولو، کوئی مولانا یاسین کولو، کوئی مولانا محمد امین کولو، کوئی مولانا اسحاق کولو، کوئی مولانا الیاس کولو، کوئی قرآن پاک سنتا ہے۔ سارے پاک پیغمبر علیہ السلام دی ساری امت دے وچوں اس بیکار امتی منصور دے کولو، اور کوئی نصیبہ والا کیسا ہے جیڑا قرآن سندا ہے سارے نبیاں دے سردار سونے حضور دے کولو، جنہاں نے قرآن سن لیا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تھی ساتھ پاک دے کولو۔ کہ قرآن پاک سن کے پتہ چل کیا ہے، سنو قرآن قُلْ أُوحِيَ إِلَيَّ أَنَّهُ اسْتَمَعَ نَفَرٌ مِّنَ الْجِنِّ فَقَالُوا إِنَّا سَمِعْنَا قُرْآنًا عَجَبًا يَهْدِي إِلَى الرُّشْدِ فَآمَنَّا بِهِ وَلَن نُّشْرِكَ بِرَبِّنَا أَحَدًا۔ جب قرآن سنیا لفظ پھر سننا ذرا، اِنَّا سَمِعْنَا قُرْآنًا عَجَبًا قُرْآنًا عَجَبًا اِنَّا سَمِعْنَا قُرْآنًا عَجَبًا يَهْدِي إِلَى الرُّشْدِ۔ یہ قرآن جڑا ہے ہدایت کی طرف رہنمائی کردا ہے۔ فَآمَنَّا بِهِ اساں دے تے ایمان لے آندا ہے۔ وَلَن نُّشْرِكَ بِرَبِّنَا أَحَدًا، اساں قرآن سن کے تے فیصلہ کر لیا ہے اج تو بعد اساں اپنے رب دے نال شرک نہیں کرنا۔ جڑا قرآن پڑھ لے صحیح طرح سن لے مردہ مر جائے گا، بولو شرک والے پاسے جا سکتا، شرک والے پاسے میرے دوستوں نہیں جائے گا۔ سنو ذرا، دھیان کرنا ذرا میرے دوستوں، موسیٰ علیہ السلام دے دور دے اندر کلمہ پڑھ لیا، جادوگراں نے موسیٰ علیہ السلام دا کلمہ یہ پتہ کی کر دے سجدے پہ گئے، سجدے پہ گئی کی کہندے آمنا برب العالمین رب موسیٰ و ہارون۔ اساں رب العالمین تے ایمان لے آندا ہے، اساں اس رب نو من لیا جیڑا جناب موسیٰ دا بھی رب ہے، جناب ہارون دا بھی رب ہے۔ خدا فرعون کی کہنے لگا نلائق سی نا، پہلے درجے دا سکریا اترا بے ایمان بدھو اینڈ چوٹو اینڈ الو پھر الو گل سنیا تے دھیان نال کہنے لگا میں تہاڈیاں لتاں وڑ دیاں گا، میں تہاڈے پاواں وڑ دیاں گا، لتاں پیر وڑ دیاں گا، سولی چڑھا دیاں گا۔ ہن سنیا تے ذرا توحید والے کی کہندے نے فَقْلِمَانْ تَقَاز فَقْلِمَانْ تَقَاز، چاہ جو کرنے ہی کر لے، ہن جہان تے چھڑ سکنے اور رحمان نہیں چھڑ سکنے، جہان تے چھڑ دیاں گے رحمان نہیں چھڑ سکتے۔ تے سننا ذرا کی کہتے ہیں لفظ سنیا دے بڑے دوستوں، سوریاں تے چڑھا دیتے گئے، بڑی ازمائش بڑا امتحان آیا، بڑا
सख्त वक्त आया, बड़ी कड़ी कड़ी आई, अजमैश की कड़ी कड़ी आई। सुनना जरा मेरे दोस्तों की कहते ने, कोई साहब आकी है ते कह रहे ने की आंदे ने, कहते ने रब्बा सोने रब्बाना अफरिग अलैना सबरन व तवफ़ना मुस्लिमीन। साडे सोने रब जी जब तक जिसम विच एक साह भी रवे सानू अपने बना के रखी। फिर मैं क्या होना तुहानू गल सुना, मुश्किलों में सदा तू ही मुश्किल कुशा, अलमदद अलमदद या इला या इला। हम इबादत हमेशा तेरी ही करे, तेरी खातिर जिए तेरी खातिर मरे, है मंजूर की हर दम यही इल्तिजा, अलमदद अलमदद या इला या इला। अंबिया और रसूल वो तो सरताज है, मगर सब तेरे सामने मोहताज है, मगर सब तेरे सामने मोहताज है। मैं हूँ मंगता तेरा तू है दाता मेरा, अलमदद अलमदद या इला या इला। हुक्मरानी तेरी हर जगह हर घड़ी, कोई हस्ती कोई शय न तुझसे बड़ी, कोई हस्ती कोई शय न तुझसे बड़ी। तू है सबसे बड़ा, तू है सबसे जुदा, तू है सबसे बड़ा, तू है सबसे जुदा, अलमदद अलमदद या इला या इला। और कुरान पाक सुनने जनाब करते किया, बड़ा बड़ा जनाब मकान बनाया, हाडी उत्ते मूदी मार दी। दुआ करो बड़ा सोहना बंगला बनाया, उत्ते जनाब बहादुर ते हाडी मूदी मार दी। बड़ा सोहना मकान बनाया, दफ्तर बनाया, कारखाना बनाया, फैक्ट्री बनाई, उत्ते हाडी मूदी मार दी। बड़ी कीमती जनाब गड्डी लई, सामने लुक्कर बन दिता, 2.5 लाख की मझ लई, ਉਹਦੇ ਗਲ ਲੁੱਕਰ ਪਾ ਦਿੱਤੇ ਕਿਤੇ ਨਜ਼ਰ ਨਾ ਲੱਗ ਜਾਏ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ 2-3 ਲੀਟਰੀਆਂ ਆਪ ਵੀ ਪਾ ਲੈ, ਤੂੰ ਹਲਾਲ ਪਿਆ ਦੁੱਧ ਪੀਣਾ ਕਿਤੇ ਤੈਨੂੰ ਵੀ ਨਾ ਲੱਗ ਜਾਏ। क्यों जी राणा मोहम्मद अफजल साहब को पूछो, आ गल्ला लोगों ने जरा अजीब ही काम शुरू कर लिया, इंज ना हो जाए, ये ना हो जाए, वो ना हो जाए। आओ मैं तुहानू दसा, रब दी जात नाल शिरक नहीं करना। बस्ती के अंदर पता लग गया, पानी बस्ती में दाखिल होना है, सारी बस्ती च ना इको वहाबी सी, इको वहाबी सी। सारा पिंड जनाब चला गया, असी चल रहे पानी बस्ती च आने वाला है। आखिर मैं नहीं जाना, मैं नहीं जाना, मेरा मालिक अपनी रहमत नाल बचाएगा। मैं नहीं जाना, अपनी रहमत नाल बचाएगा। मैं नहीं जाना, तुसी जाना ते जाओ, मैं नहीं जाना, बल्कि रहो ते चंगी गल है, अल्लाह आप ही हिफाजत करेगा, आप ही बचाएगा। रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बअद इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुन्का रहमा इन्नका अंतल वह्हाब। मैं फिर क्यों ना करूँ तर्जुमा सुनावा, रब वहाब ते नबी वहाबी। वज़ीराबाद वाला, मेरे दोस्तों गुजराती गुजरात वाला, हाफिजाबादी हाफिजाबाद वाला, लाहौरी लाहौर वाला, पेशौरी पेशौर वाला, ईरानी ईरान वाला, जापानी जापान वाला, अरबी अरब वाला, ध्यान ना सुनना जे, सिंधी सिंध वाला, बलोची बलोचिस्तान वाला, मेरे दोस्तों पंजाबी पंजाब वाला, ते वहाबी वहाब वाला।
سارے نبی اللہ والے رب وہاب تے نبی وہابی تے سب صحاب وہابی جی اسی ہو گئے وہابی لوگوں کانو پئی خرابی ساڈے نال کیوں لڑتے ہو ساڈے نال کیوں ڈانگو ڈانگی ہوتے ہو کیوں گالو گالی لالا لالا بوبو بوبو پھڑ لو پہلو اگا دیو مار دیو نا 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 ساڈے محبت نہ کریا کرو اسی وہ لوگ جڑے شرک دی تردید کرنے والے ہیں توحید کا علم بلند کرنے والے ہیں اور بقول علامہ شہید کے رحمت اللہ بقول حضرت شہید ملت کے وہ فرمایا کرتے تھے لوگوں اہل حدیث کی دعوت سن لو اہل حدیث کا پیغام سن لو اہل حدیث کی للکار اہل حدیث کی تقریر اہل حدیث کی تدریس اہل حدیث کی تحریر آج بھی یہی ہے کل بھی یہی ہے ہم شرک کو مٹاتے رہیں گے اور توحید کو انشاءاللہ پھیلاتے رہیں گے رحمت اللہ علیہ حضرت یزدانی صاحب رحمت اللہ علیہ خنجر کھا کے میرے دوستو خنجر کھا کے بھی توحید کا اعلان آسمان تو ڈگ کے نہیں مردا آسمان تو ڈگ کے نہیں مردا بوٹا جس دے رزق دا ہریا ہوئے دریا بھی اس نوں ڈوبدا نہیں ہاتھ جس دا خدا نے پھڑیا ہوئے خنجر دس لگے پاوے لکھ وچن نہیں مردا تیرا کونا مریا ہوئے نہیں مردا تیرا کونا ترقی بڑی کر گیا بڑی ترقی کر گیا اس آخیا اور کہتا ہے موت آئی تو مر جاؤں گا میں تو ڈرائیور ہوں کٹ مار کے نکل جاؤں گا خدا کا خوف کرو مالکنا تے ہو جیاں گلا نہ کرو مالکنا یہو جیاں گلا نہ کرو تواڈے نالوں ایہو جہے ڈرائیوراں نالوں ایہو جہے مسلماناں نالوں تے ہو جی چنگا ہے خدا کسی نے پوچھیا سلیمان علیہ السلام دے دور دے اندر کہ پانی تے دس دینا ہے ایتھے اینا پانی ہے جدو کڑیکی وچ قابو ہونا تینوں دانا اس دا کڑیکی نہیں دسدی اودے تیری سوچ کتھے جاندی ہے خود کہندا ہے جدو تقدیر آ جائے اوتھے سوچاں کم چھڈ جاندیاں تو کٹ مار کے نکلنا میں تو ڈرائیور ہوں میں کٹ مار کے نکلنا اوتھے تو کوئی کچ مار کے نہیں نکل سکتا تو کٹ مار کے نکلنا خدا کا واسطہ ہے آؤ اللہ سبحانہ و تعالی کی توحید نو اپنایا جائے سنگے لاما اور پھر تم نے دسن جڑی میرے یاراں نے بار بار میرے آڈر فرمایا میں گل سناواں تانوں اللہ دی توحید دے نال سندھی وچ بول یا پنجابی وچ بول سارے تے سن والا کون ہے بولو وقال ربكم ادعوني استجب لكم ربكم يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله سندھی وچ بول یا پنجابی وچ بول پشتو وچ بول یا دوابی وچ بول ہندی وچ بول یا بنگالی وچ بول چینی یا ملائی پرتگالی وچ بول بول انگریزی پاویں فارسی چ بول اردو سرکی یا بنارسی چ بول ساریاں دی اللہ ہی پکار سندا ہر واری نہیں ایک وار سندا ساریاں دی ایک ٹائم تے سنن والا کون اللہ سبحانہ و تعالی او کہندا نہیں ٹھہر جاؤ قصور والےو تسی پہلا
महसूस न मंगल एतवार ओनू जदों भी पुकारो ओनू जदों भी पुकारो ओ पुकार सुनदा सत्तार ते गफार ओ जब्बार सुनदा रात में जो फरमाया ख्याल करे जरा अल्लाह की साथ में शिरक पसंद नहीं मुशरक पसंद नहीं रूह अलैहिस्सलाम ने कश्ती बनाई कश्ती के अंदर फलां चीज का जोड़ा जोड़ा बैठा फलां चीज का जोड़ा फलां चीज का जोड़ा फलां चीज का जोड़ा फलां चीज का जोड़ा हर शय का जोड़ा जोड़ा बिठा लो मैं हर शय का जोड़ा बर्दाश्त कर लवांगा खवारा कर लवांगा पर तेरी कश्ती के अंदर मैं तेरा पुत्र मुशरक गवारा नहीं कर सकता अल्लाह सोने हर एक शिरक को बचा या अल्लाह सारे शिरक को बचा अल्लाह हर एक शिरक को महफूज माना कई बंदे हैं जिनको आप देखे थे आप मेरे आदमी यकीन की बेटी मैं गए किसी चौक पे जाती मर गया तो मैं सकारे खा के सारी उम्र के लकीर से पता नहीं लगा ये लकीर माल के कायनात ने बनाई है हाथों की लकीरों पे मत जाओ किस्मतों की भी होती है जिनके हाथ नहीं होते हाथों की लकीरों पे मत जाओ किस्मतों की भी होती है जिनके हाथ नहीं होते या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन्नमल खम्रु वल मैसिरु वल अंसाबु वल अज़लाम रिजसुम मिन अमलि शैतान फज्तनिबूहु लअल्लकुम तुफ्लिहून किस्मत अजमाई करना कराना हराम सारे मिलके बोलो गैरुल्लाह की पूजा भी सारे बोलो गैरुल्लाह की पूजा भी हराम है मालिक की खालिस पूजा करनी इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन अल्लाह तेरी ही खालिस इबादत करने और तेरे कोलों ही मदद मांगने इबादत भी सिर्फ अल्लाह ही दी मदद भी सिर्फ अल्लाह ही दी सुभान अल्लाह इतने मेहरबान किसी ने बड़ी प्यारी गल की थी वो सुने फरियाद इमदाद करदा बिना उसदे होर पुकार नाई शिरक दई नहीं बुरी चीज कोई मुशरिदिया कोई गुनाहगार नाई तेरा वांग मुसाफरा एक फेरा इत्थे आउणा तू दूजी वार नाई चलो चली दी तार पे खड़क दिए तेनू गाफल आ जाए बचार नाही रख कदम तो ही ते हो पक्का सुन्नत नबी दी दिलों वसार नाही रब्बा साडे ते करम दी नजर रखी तेरे फजल बाजों बेड़ा पार नाही आप यार होंगी रब्बा फजल से थी रखे आसरे ने तेरे मान वाले दीन दुनी दिया इज्जता ने हाथ तेरे आज है जमीन आसमान वाले बेड़ा पार करी रहमत अपनी थी घूमन घेरने सख्त जहान वाले रखी कैम मोहम्मदी सड़क उते अल्लाह राह ने बहुत शैतान वाले रब्बा सारे शिरक को बचा के मेरे अजीजों साथ पाक में मेरे दोस्तों शिरक दे बोलो पचंदा पाक पैगंबर अलैहिस्सलाम ने आकर फरमाया लोगों शिरक ना करना लोगों शिरक ना करना लोगों शिरक ना करना लोगों शिरक दे करीब ना जाना मैं बड़ी मोहब्बत के बड़े प्यार नाल अर्ज करांगा गुजारिश करांगा रब्बी साहब खास तौहीद वाले खुद व इलाहुकुम इलाहुन वाहिद ला इलाहा इल्ला हुवल रहमानुर रहीम अल-रहमान मौलाना साहब हदीस साहब सारे पिंड तकरीर करके
فون کیتا چار چفیرے ہو فون انہاں کے منظور کیا انہوں مزہ آیا سی جو یزدانی شہید آئے سن کہ یا پھر ایک مولوی آئے ہمیں منڈا لیا بزرگ پاک کے اینک پائی تو کوئی سواگے ہی پھیر گیا سواگے ہی گیا ہاں سواگے ہی پھیر گیا منڈے نے کمال کر چڑی ہے کہ اللہ کی عطا ہے تھوڑی عمر میں بہت ہی خوبیاں کی عطا کرے میرے اللہ دے کام اللہ نے کی زندگی کی برکت اور اللہ علم و عمل اضافہ اللہ خلوص عطا کرے شرک تو اللہ بچائے بدعات تو بچائے رسومات تو بچائے فخر تو بچائے تکبر تو بچائے ریاکاری تو بچائے اللہ لالچ تو بچائے اپنا آ جڑی آخری گل کرا کے تانوں پڑھے پرندہ والے چاہاں سنو ذرا ہے وہی الہ اور کیا چاہیے ہے وہی الہ اور کیا چاہیے وہی مشکل کشا اور کیا چاہیے وہی حاجت روا اور کیا چاہیے خالق ارض و سما اور کیا چاہیے اور